For more information, please select this collect. This خبر نشتا کار کا پوخ کا بلال کا خان نے زمون صبح شام نوید خان نے غاٹ خان نے سوٹا خان نے روپے نے دے کار کا بلال دل تا کر لگا ہے نہ کا روزگار نہ دے ہر زمون خان دے بالکل لا کار دے